सिख धर्म में पुनर्जन्म माना जाता है, हिंदू धर्म में भी पुनर्जन्म माना जाता है। क्या इस्लाम धर्म इसको मानती है? मैं प्रितपाल सिंह सिलीगुड़ी से आया हूँ, आपसे जिज्ञासा रखता हूँ। भाई साहब ने सवाल पूछा है कि सिख धर्म पुनर्जन्म में मानता है, हिंदू धर्म मानता है, क्या इस्लाम धर्म मानता है? भाई साहब आप लेट आए ज़रा इधर। नहीं, सवाल जवाब के पहले सेशन से है क्या? आपने तकरीर में इसका जवाब दे दिया है, लेकिन फिर भी जिज्ञासा है। तो मैंने पूरा जवाब दिया। किस पॉइंट पे जिज्ञासा है आपको? क्या मैंने कहा पुनर का मतलब नेक्स्ट, जी जन्म हाँ। मतलब बर्थ, जी हाँ। नेक्स्ट बर्थ। इस्लाम भी इसमें मानता है कि इस दुनिया के बाद हम नेक्स्ट दुनिया में आएंगे। ये वेद कहता है, इसमें मुझे कोई डाउट नहीं, कोई शक नहीं। लेकिन ये जो वजूद में आया संस्कारा, इसका जिक्र वेद में नहीं है। ये हिंदू पंडितों ने कहा संस्कारा के बारे में, क्योंकि वो ये नहीं समझा सकते थे कि लोग क्यों गरीब पैदा होते, क्यों लाचार पैदा होते, क्यों कंजेनिटल हार्ट से। तो ये नहीं पता होने की वजह से फिलॉसफी वजूद में आई। लेकिन वेद में सिर्फ लिखा है पुनर्जन्म, जो कुरान में लिखा है, सिख धर्म में लिखा है, मुझे कोई इतराज नहीं। लेकिन ये मानना कि बर्थ फिर डेथ फिर बर्थ फिर डेथ फिर बर्थ फिर डेथ, ये साइंटिफिकली मुमकिन ही नहीं है। आई कैन गिव यू अनदर कोटेशन वाई इट्स नॉट पॉसिबल। आप समझ रहे ना? तो किस लॉजिक पे आप संतुष्ट नहीं हैं? मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि जैसे सिख धर्म में ये माना जाता है कि किसी व्यक्ति की मृत्यु हुई है, वो कहीं ना कहीं फिर जन्म लेगा। क्या इस्लाम इसको मानती है? नहीं, कहीं ना कहीं नहीं, सिर्फ एक जगह लेंगे, आखिरी, नेक्स्ट जिंदगी। और यही सही मानों में वेद में लिखा है, पुनर्जन्म नेक्स्ट जिंदगी। कहीं ना कहीं यहाँ पैदा हुआ, अमेरिका में करेंगे, बिल्कुल किधर भी वेद में नहीं लिखा है। वेद में कहीं नहीं लिखा है। ये पंडितों ने अपनी तरफ से पेश किया है। पुनर्जन्म जो कुरान में है और वेद में है, उसके मानी नेक्स्ट लाइफ, ये हम मानते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ लेंगे नहीं, एक ही जगह, आखिरत में। और क्योंकि साइंटिफिकली ये लोग जो कहते संस्कारा, कि आप अच्छे काम करेंगे तो आप स्वर्ग में जाएंगे, अच्छे काम करेंगे तो अगले जन्म में आप इंसान बनेंगे, बराबर कि नहीं? स्वर्ग में जाएंगे तो स्वर्ग में जाएंगे तो आने की जरूरत क्या? फिर स्वर्ग में रहना अच्छा ना, धरती पे क्यों आएंगे? फिर कुछ मतलब में स्वर्ग में जाके फिर वापस आते। अगर स्वर्ग में जाके इनाम मिल गया तो यहाँ वापस क्या आते? अगर नरक में गए तो वापस यहाँ जिंदगी में आके फायदा क्या? अगर आपको सजा मिल गई तो यहाँ फिर आप आके क्यों कुत्ता बिल्ली बनते? अगर आप देखेंगे आज दुनिया में क्राइम बढ़ रहा है क्या घट रहा है? बढ़ रहा है। बढ़ रहा है, आप मानते ना? मैं भी मानता हूँ। ये जो फिलॉसफी संस्कारा की, अगर बुरे काम करेगा इंसान तो अगले इसमें वो बनेगा लेस, अच्छे काम करेगा तो बनेगा इंसान। क्राइम जब बढ़ रही है, इंसान की तादाद बढ़ रही है क्या घट रही है? मेरे समझ से तो घटनी चाहिए। लेकिन नहीं घट रही है, उसका मतलब लॉजिक गलत है ना आपकी? जी हाँ। हमारा ये जो फिलॉसफी संस्कारा की, अगर बुरे काम करेगा इंसान तो अगले इसमें वो बनेगा लेस, अच्छे काम करेगा तो बनेगा इंसान। क्राइम जब बढ़ रही है, इंसान की तादाद बढ़ रही है क्या घट रही है? मेरे समझ से तो घटनी चाहिए। लेकिन नहीं घट रही है, उसका मतलब लॉजिक गलत है ना आपकी? जी हाँ। बराबर। तो ये लॉजिक है ना, आप मान गए तो कबूल करो। अभी जो पुनर्जन्म है वेद में, सिखिज्म में, इस्लाम में यकसा है। क्या अगले बार जिएंगे, एक बार मरेंगे, अगली बार आपका हिसाब किताब होगा, डे ऑफ जजमेंट। और फिर आप हिसाब किताब के हिसाब से जैसे आपने अमाल किए, जैसे आपने कर्म किए इस दुनिया में, उस तरीके से आप स्वर्ग या नरक में जाएंगे। क्या हिंदू मजहब की किताब, हिंदू किताब है आप क्या ना, हिंदू मजहब की किताब ना, मैंने हवाला दिया अल्लाह के वैधानियत के बारे में हिंदू मजहब की किताबों से, ये हवाला दिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र। तो भाई साहब का सवाल है, क्या ये इल्हामी किताब, अल्लाह की नाजिल की हुई किताब है क्या? नहीं। अल्लाह सुब्हाना व तआला फरमाते हैं कि अल्लाह की किताब कुरान मजीद में सिर्फ 4 वही का जिक्र है नाम से, तौरा, ज़बूर, इंजील और कुरान। तौरा वो वही है जो मूसा अलैहि सलाम पे नाजिल की गई थी, ज़बूर दाऊद अलैहि सलाम पे नाजिल की गई थी, इंजील ईसा अलैहि सलाम पे और कुरान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। नाम से सिर्फ 4 इल्हामी किताब का जिक्र है कुरान मजीद में। लेकिन अल्लाह ताला फरमाते सूरह रअद में, सूरह नंबर 13 आयत नंबर 38 में, अल्लाह ताला फरमाते लिकुल्ली अजलिन किताब, कि हर दौर में, हर एज में हमने एक किताब नाजिल की। मतलब हर दौर में अल्लाह ने एक किताब नाजिल की। तो इस कुरान की आयत से ये पता चलता है कि सैकड़ों किताबें नाजिल की गई थी, लेकिन सिर्फ 4 किताबों का जिक्र है नाम से। मिसाल के तौर पे जिसका जिक्र नहीं है सूफ इब्राहिम,
وہ بھی کتاب نازل ہے ابراہیم علیہ السلام کو، نام کا ذکر نہیں ہے. تو آپ مجھ سے پوچھ رہے کیا یہ ہندو مذہب کی کتاب ہم کہہ سکتے کہ وہ اللہ کی نازل ہوئی کتاب ہے؟ آپ مجھ سے پوچھیں گے تو میں کہوں گا مجھے پتہ نہیں، ہو بھی سکتے نہیں بھی ہو سکتے، کیونکہ قرآن میں ہندو مذہبی کتاب ویدا، بھگوت گیتا، رامائن کا ذکر نہیں. میں یہ نہیں کہہ سکتا ہوں کہ وہ نازل ہوئی کتاب ہے. ہو سکتا ہے، ہو بھی نہیں سکتا، کیونکہ صحیح حدیث میں کہا ذکر نہیں وید کا یا اپنشد کا یا بھگوت گیتا. میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہو سکتی ہے، لیکن اگر یہ ویدا، بھگوت گیتا، اپنشد اگر نازل کی ہوئی کتاب ہے بھی تو وہ اس وقت کے لیے، کیونکہ جتنے کتاب قرآن مجید کے پہلے آئے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور صحیح حدیث میں ہے صحیح بخاری کے، کہ وہ سارے کتابیں اس وقت کے لیے تھی اور ایک محدود وقت کے لیے تھی اور ان لوگوں کے لیے تھی. تورا نازل کی گئی تھی اس وقت کے لیے، ان لوگوں کے لیے. انجیل نازل کی گئی تھی صرف یہودوں کے لیے اور اس وقت کے لیے. تو جتنے بھی کتاب قرآن مجید کے پہلے آئے وہ اس وقت کے لیے تھی اور ان لوگوں کے لیے تھی. تو اگر مان بھی لیتے ہم کہ ویدا اللہ کی کتاب ہے، اگر ہم مان بھی لیتے ہیں بھگوت گیتا اللہ کی کتاب ہے، جتنے بھی کتاب پہلے آئے کیونکہ وہ محدود وقت کے لیے تھی انہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے محفوظ نہیں رکھا، کیونکہ اللہ کی آخری کتاب قرآن مجید تا قیامت تک ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ ہجر میں سورہ نمبر 15 آیت نمبر 9 میں کہ ہم نے یہ کتاب نازل کی ہے اور ہم اس کی حفاظت کریں گے. قرآن مجید میں تبدیلی آ ہی نہیں سکتی. اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ پہ ذمہ داری لی کہ اسے کوئی بھی تبدیل نہیں کر سکتا. لیکن جتنے پہلے کتاب آئے توراہ، زبور، انجیل اور جس کا نام بھی نہیں ہے وہ تبدیل ہو چکی. تو اگر ہم مان بھی لیتے کہ بھگوت گیتا وید اللہ کی نازل کی کتاب ہے، اگر مان بھی لیتے مثال کے طور پہ، تو وہ اس وقت کے لیے تھی اور ان لوگوں کے لیے ہے. آج کی تاریخ میں ساری انسانیت چاہے وہ ہندوستان میں جی رہی ہے، امریکہ میں، سعودی عربیہ میں، سارے انسانوں کا عمل ہونا چاہیے آخری کتاب اور وہ ہے قرآن مجید. ہوپ دان آنسرز دی کوسچن. میرا سوال یہ ہے کہ میں کنورٹڈ مسلم ہوں، میرا نام امینہ قادری ہے، اور اسلام قبول کرنے کے بعد میں میرے ماں باپ، بھائی بہن یہ سب کچھ مجھ سے ناراض ہو گئے ہیں. تو ان لوگوں کو کیسی دعوت دی جائے؟ کیا کتابیں آپ کی بھیج کر یا کس طرح سے، مطلب مجھے راستہ بتائیے پلیز. السلام علیکم. میں بہن کو مبارکباد دیتا ہوں کہ وہ اسلام قبول کیا الحمدللہ. اس نے یہ سوال کی کہ اسلام قبول کرنے کے بعد میرے والدین، میرے گھر والے، میرے بھائی بہن مجھ سے ناراض ہے. ہو سکتا ہے، لیکن الحمدللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ سے خوش ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو خالق ہے سارے کائنات کے، سارے انسان کے، اسے خوش کرنا اور اہم ہے. لیکن ساتھ ساتھ اگر والدین بھی خوش ہے تو اس کے جیسا کچھ چیز نہیں. الحمدللہ ثم الحمدللہ. میرے نظریے میں جو بھی انسان اسلام قبول کرتا ہے، جو بھی غیر مسلم اسلام قبول کرتا ہے، اس کا فرض ہوتا ہے کہ وہ والدین کے اور اپنے گھر والوں تک اسلام کی دعوت پہنچائے. اور اس کے لیے اس شخص کو جو نو مسلم ہوتا ہے اسے اور احتیاط لینا چاہیے کہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرے. اگر وہ اسلام قبول کرنے کے پہلے جتنا اچھا اپنے والدین کے ساتھ تھا، اسلام قبول کرنے کے بعد اس سے سینکڑوں گنا اچھا ہونا چاہیے. تو کہ والدین کو پتہ لگنا چاہیے کہ ڈفرینس کتنا ہے، تبدیلی کتنا ہے. ارے پہلے میری بیٹی تو میری سب بات نہیں مانتی، ابھی سب بات مانتی ہے. تو جو چیز آپ کے والدین فرمائیں، جو کہتے ہیں، جو شریعت کے خلاف نہیں، وہ ساری بات کے اوپر عمل کرو. لیکن جو شریعت کے خلاف ہے ان باتوں کو صرف آپ عمل مت کرو. جو شریعت کے خلاف نہیں ہے وہ باتوں پہ آپ عمل کرو، اور جتنا بھی ہو سکے انہیں خوش کرو، ان کی خدمت کرو، کیونکہ خدمت کرنا آپ کا فرض ہے. اور ان کو دعوت پہنچاؤ. دعوت پہنچانے کے کئی طریقے ہیں. آپ کسی کی تقریر سنتے، اس کا جواب پھر سے دہراتے ہیں، ان کو ویڈیو کیسٹ دے سکتے ہیں، وی سی ڈی دے سکتے ہیں. آپ ویب سائٹ پہ جا سکتے ہیں iref.net. میرے کئی کیسٹ موجود ہے انگریزی میں، کچھ اردو میں ترجمہ ہو چکا ہے اس کا. تو آپ اپنی ساری کوشش کیجئے، آپ جد و جہد کیجئے. آپ کے لیے زیادہ افضل ہے کہ آپ اپنے گھر والوں تک اسلام کی دعوت پہنچائے، چاہے وہ آپ کی بات مانے یا نہ مانے. انشاءاللہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے ذریعے ان کو ہدایت دے، اور آپ کی سب سے بڑی محنت ہونا چاہیے کہ ان تک دعوت پہنچائے. اس کے جیسا میں نے کہا کہ ویڈیو کیسٹ سے میرے آپ ویڈیو کیسٹ، اگر آپ کے والدین اگر ہندو ہے تو میرے کیسٹ ہے ہندوازم اور اسلام میں یکسانیت. اگر اس کو آپ پیش کریں گے تو انشاءاللہ ہو سکتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. تو جو موضوع سے وہ متاثر ہے، مثال کے طور پہ آپ کے والدین اگر سائنس سے متاثر ہے تو ان کو میری کیسٹ دیجیے قرآن اور جدید سائنس. تو جو فن میں، جو میدان میں آپ کے والدین کو زیادہ دلچسپی ہے، اس میدان کے متعلق اگر آپ اسلام کی کیسٹ دیں گے یا کتابیں دیں گے تو ہو سکتا ہے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے.
होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन करो। लेकिन ये आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है। आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट मतलब बीच में से उठा के उसका तर्जुमा किया गया है। इस तरीके से आप कुरान पढ़ेंगे, कुरान में लिखा हुआ है कि नमाज मत पढ़ो। सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 43 में लिखा हुआ है कि नमाज मत पढ़ो। पूरी आयत है कि नशे की हालत में नमाज मत पढ़ो। कुरान में लिखा हुआ है कि ईसा अलैहिस्सलाम खुदा है। सूरह माइदा सूरह नंबर 5 आयत नंबर 72। पूरी आयत है कि वो लोग कुफ्र कर रहे हैं जो लोग कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम खुदा है, लेकिन कुरान में तो लिखा है ईसा अलैहिस्सलाम खुदा है। तो कुरान की आयत को बीच में से उठा के तर्जुमा करेंगे तो तर्जुमा तो सही है, लेकिन आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है। इसी तरीके से अगर हम सूरह तौबा पढ़ते हैं, आयत नंबर 5 के पहले जो 1 से 4 आयत पढ़ते हैं, हमें पता लगता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि एक सुलह है, मक्का के मुशरिकों और मुसलमान के दरमियान एक सुलह है, और ये सुलह है, ये पीस ट्रीटी एक तरफा मक्का के मुशरिकों ने तोड़ दिया। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जब आयत नंबर 5 पे आते हैं, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं आप लोगों को 4 महीने का वक्त देता हूँ अपने आप को सुधारने के लिए, वरना ऐलान जंग। और फिर जंग के मैदान में अल्लाह ताला फरमाते मुसलमानों से, जब वो काफिर आपसे झगड़ने के लिए, लड़ने के लिए जंग के मैदान में आएंगे, आप डरो मत, आप जहां भी काफिरों को पाओ उनका कत्ल करो। ये जंग के मैदान में आयत है कि जब दुश्मन सुलह को तोड़ते हैं, आपको जंग के मैदान में कत्ल करने आ रहे, तो आप डरो मत, उनका कत्ल करो। जहां भी आप दुश्मनों, काफिर दुश्मनों को पाओ उनका कत्ल करो। तर्जुमा सही है, लेकिन आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है। ये जंग के मैदान में आयत नाजिल हुई कि जंग के मैदान में जब दुश्मन आपका कत्ल करने आ रहे, तो आप डरो मत, हिम्मत रखो, लड़ो, उनका कत्ल करो। कोई भी सिपा सलार अपने सिपाहियों से ये नहीं कहेगा कि जंग के मैदान में भाग जाओ, हिम्मत अफजाई के लिए ज़रूर कहेगा डरो मत, लड़ो, ज़रूरत पड़े तो दुश्मन का कत्ल करो। ये आम बात है, कोई नई बात नहीं। तो जब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जंग के मैदान में मुसलमान से कहते हैं कि डरो मत, जब दुश्मन आपको कत्ल करने आ रहे डरो मत, उनका कत्ल करो, ये कोई नई बात नहीं, आम बात है। और अरुण शूरी आयत नंबर 5 से आयत नंबर 7 के ऊपर छलांग लगाता है। क्यों? क्योंकि आयत नंबर 6 के अंदर उसकी बीमारी का जवाब है। आयत नंबर 6 में फौरन आयत नंबर 5 के बाद जब अल्लाह ताला फरमाते कि जब भी आप काफिर को पाओ मैदान जंग में उनका कत्ल करो, उसके फौरन बाद सूरह तौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 6 में अल्लाह ताला फरमाते, लेकिन अगर कोई काफिर आपसे सुलह चाहता है, अगर कोई दुश्मन जंग के मैदान में आपसे सुलह चाहता है, अल्लाह ताला नहीं कहते कि उसे जाने दो। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उसको हिफाजत के साथ एक महफूज जगह पे छोड़ो। अल्लाह ताला ये नहीं कहते कि जान दो। आज के दिन सबसे दयालु सिपा सलार ये कहेंगे अपने सिपाहियों से कि दुश्मन अगर चाहता है अमन तो छोड़ दो। अल्लाह ताला ये फरमाता है कि दुश्मन अमन चाहता है, छोड़ो मत, हिफाजत के साथ उसे महफूज जगह पर पहुंचाओ। आज के दिन कोई भी सबसे दयालु सिपा सलार ये नहीं कहेगा कि उसे हिफाजत के साथ महफूज जगह पर उसको पहुंचाओ। अल्लाह ताला ये फरमाते हैं। और जब भी आप कुरान मजीद में आयत पाएंगे कत्ल के बारे में या जंग के मैदान में भी, उसके फौरन बाद अक्सर आप ये पाएंगे कि सुलह बेहतर है, अमन बेहतर है। और हर वक्त जब भी कत्ल की आयत आएंगी, उसके फौरन बाद 1 या 2 आयत बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर अमन है तो बेहतर है। और जब मैं गुलबर्गा में था पिछले हफ्ते इतवार को 6 दिन पहले मैं गुलबर्गा में था और एक तकरीर कर रहा था, हिंदुइज़्म और इस्लाम में यकसानियत। वो तकरीर अंग्रेज़ी में थी और सिर्फ गैर मुस्लिमों के लिए थी। तो सवाल जवाब के दरमियान एक हिंदू मुझसे पूछता है, क्या ये सही बात है कि आपके अल्लाह कुरान मजीद में फरमाते हैं कि मुसलमान को काफिरों का कत्ल करना चाहिए, और क्या हर हिंदू काफिर है? तो मैंने कहा कि जो भी गैर मुस्लिम है, जो इस्लाम को झुटलाता है, काफिर आता है लफ्ज़ कुफ्र से, नहीं मानना। जो इस्लाम को नहीं मानता, अंग्रेज़ी में कहते हैं नॉन मुस्लिम, तो काफिर का तर्जुमा है कि गैर मुस्लिम। और मैंने उसको यही जवाब दिया कि ये आयत आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोटेड है। और एक आम सवाल पूछा कि इतने साल में गुलबर्गा शहर में कोई भी मुस्लिम ने आपको कत्ल करने की कोशिश की? तो उसने कहा नहीं। तो यही सबूत है कि ये गलत है। माशाअल्लाह गुलबर्गा में कई अच्छे पक्के मुसलमान हैं,
کس نے بھی آپ کو قتل کرنے کی کوشش کی؟ اس نے کہا نہیں. تو کیسا آپ کہہ رہے کہ فرض ہے مسلمان کو غیر مسلم کا قتل کرنا؟ یہ شیطانی حرکت ہے ان لوگوں کی جو قرآن مجید کے آیتوں کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ، پس منظر کے باہر نکال کے کوٹ کرتے ہیں، اور وہاں کے غیر مسلمان الحمدللہ مطمئن ہو گئے کہ یہ بات جو کرٹکس لوگ جو اسلام کے خلاف کتاب لکھتے ہیں وہ بالکل غلط کہہ رہے ہیں. آج ہم دیکھتے ہیں کہ انٹرنیشنل میڈیا میں اسلام کے خلاف کئی باتیں کہی جا رہی ہیں. اور ایک آرٹیکل آیا تھا ٹائم میگزین میں. ٹائم میگزین بہت مشہور میگزین ہے نیو یارک کی، USA کی. 16 اپریل کو 1979 میں ایک آرٹیکل اس میگزین میں آیا تھا جس میں لکھا تھا کہ 150 سال میں 1800 to 1950، سن 1800 سے سن 1950 کے درمیان، اس 150 سال میں 60,000 سے زیادہ کتابیں اسلام کے خلاف لکھی گئی ہے. 60,000 سے زیادہ، یعنی آپ حساب لگائیں گے تو ہر روز ایک سے زیادہ کتاب اسلام کے خلاف لکھی گئی ہے اس 150 سال میں. اور 11 سپٹمبر 2001 کے بعد یہ تعداد بڑھ گئی ہے، کئی گنا بڑھ گئی ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ میڈیا میں اگر کوئی مسلمہ حجاب پہن رہی ہے تو میڈیا کہتی ہے کہ اسلام عورتوں پہ ظلم کر رہا ہے. لیکن جب کوئی نن، جو کرسچن سسٹر ہوتی ہے چرچ کے اندر، نن وہ جب اپنا سر ڈھانکتی ہے مسلمہ جیسی، تو لوگ کہتی ہے کتنی عزت دار عورت ہے. یہ ٹو فیس جیمٹن کیوں؟ یہ کسی کو جج کرنے کے لیے یہ علیحدہ نظریہ کیوں؟ جب کوئی سکھ پگڑی پہنتا ہے، داڑھی رکھتا ہے، تو بولتے کیا گرو ہے اسے، کتنا اچھا شخص ہے، وہ خوشی سے کہتا ہے میں سکھ ہوں. اگر کوئی مسلمان ٹوپی پہنتا ہے، داڑھی رکھتا ہے، تو لوگ کہتے ہیں وہ دہشت گرد ہے. مسلمان داڑھی رکھتا ہے تو دہشت گرد ہے، سکھ داڑھی رکھتا ہے تو بولتے ہیں اتنا اچھا انسان ہے، وہ گرو سے کہتا ہے میں سکھ ہوں. تو یہ ڈبل سٹینڈرڈ کیوں؟ تاریخ گواہ ہے کہ لوگ جو اسلام کے خلاف بات کرتے ہیں کہ اسلام تلوار کے زور پہ پھیلا. ایک شخص جس کا نام ہے راما کرشنا راؤ، وہ کتاب لکھتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اوپر. اور اس کتاب میں ذکر ہے کہ ساری زندگی میں جتنے بھی جنگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لڑی، اکثر سیلف ڈیفنس میں، اپنے بچاؤ کے لیے، دونوں طرف 1018 انسان مرے. کل ملا کے 1018 انسان کا قتل ہوا. جب ہم کمپیئر کرتے ہیں ورلڈ وار 1 میں تقریباً 20 ملین یعنی 2 کروڑ انسانوں کا قتل ہوا، اور تقریباً 2 کروڑ 200 لاکھ انسان گھائل ہوئے. ورلڈ وار 2 کے اندر، ورلڈ وار 2 میں تقریباً 30 ملین یعنی 3 کروڑ 300 لاکھ سے زیادہ انسانوں کا قتل ہوا. جب ہم حساب لگاتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی میں دونوں طرف صرف 1018 انسانوں کا قتل ہوا، اور یہاں دیکھتے ہیں تو 2 کروڑ 3 کروڑ، پھر بھی کہتے ہیں کہ مسلمان لوگ دہشت گرد ہے اور اسلام سکھاتا ہے کہ جھگڑا کرو، قتل کرو. میرے نظریے میں جب بھی ہم غیر مسلمانوں سے بات کرتے ہیں، سب سے بہترین جو آیت ہے قرآن مجید کی، جہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 64 میں، کل یا اہل الکتاب، کہو اہل کتاب سے، تعالوا الی کلمۃ سواء بین بینکم، آؤ اس بات کی طرف جو آپ اور ہم میں یکساں ہے. اس آیت سورہ عمران کی سورہ نمبر 3 آیت نمبر 64 اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، حالانکہ یہ آیت شروع ہوتی ہے اہل کتاب سے، خطاب ہے یہود اور نصارہ سے، تو خصوصاً یہ یہود اور نصارہ کے لیے ہے، لیکن عام طور پہ یہ آیت کوئی بھی انسان کے لیے استعمال ہو سکتی ہے. اور دعوتی نظریے سے میرے حساب سے یہ سب سے اہم آیت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے تعالوا الی کلمۃ سواء بین بینکم، آؤ اس بات کی طرف جو آپ اور ہم میں یکساں ہے. اگر آپ کو دعوت پیش کرنا ہے تو اس آیت کے حساب سے اگر پیش کریں گے تو انشاءاللہ سفلتا پائیں گے. آؤ اس بات پہ جو آپ اور ہم میں یکساں ہے. آپ کو پتہ ہوگا کہ 11 سپٹمبر کے بعد 2001 کے بعد امریکہ میں جانا، ویزا ملنا مشکل ہے، امریکہ کے اندر مسلمان کو داخل ہونا مشکل ہے. اور لاسٹ ایئر میں لاس اینجلس گیا تھا، اور وہاں مجھے، کیونکہ میں کوٹ ٹائم میں تھا، داڑھی ٹوپی انکوائری کے لیے، اور میں تیار تھا کہ انکوائری ہونے والی ہے. میں امریکہ کئی بار جا چکا ہوں الحمدللہ. تو وہاں مجھے پوچھے کہ آپ کس وجہ کے لیے USA میں آئے ہیں، کیوں آپ USA امریکہ میں آنا چاہتے ہیں؟ تو میں نے کہا ایک ادارہ ہے
جو مجھے ایک ایوارڈ دینا چاہتا ہے, ایوارڈ فار ہیومینٹی. سو مجھ سے پوچھنے لگے, ہیومینٹی, آپ انسانیوں کے لیے کام کرتے ہیں کیا؟ آپ کوئی آرگنائزیشن سے تعلق رکھتے ہیں, چیریٹی آرگنائزیشن سے؟ تو میں نے کہا چیریٹی آرگنائزیشن سے نہیں. تو آپ کو کیوں انسانیت کے لیے ایک ایوارڈ دیا جا رہا ہے؟ تو میں نے کہا کہ آپ کے بائبل میں لکھا ہوا ہے, عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں سیک دی ٹروتھ اینڈ دی ٹروتھ شیل فری یو. آپ حق کی تلاش کرو اور حق آپ کو آزادی دے گا. تو میرا پیشہ ہے حق پھیلانا. میں ایک دائی ہوں, میرا پیشہ ہے حق کی بات پھیلانا, کیونکہ میں حق کی بات پھیلاتا ہوں امریکہ میں بھی آ کے, اسی لیے لوگ نے مجھے یہ انعام دیا ہے. اور اس طرح کی گفتگو شروع ہوئی. اور جب کسٹمز کی طرف میں جا رہا تھا, مجھے پتا تھا, تو میں جان بوجھ کے کہا کہ میں ایک اسلامک کانفرنس کے اندر آیا ہوں. اسلامک کانفرنس, جانچ پڑتال کے لے جاؤ. اور جب میری بیگ کھولتے ہیں تو انہیں ملتا ہے ایک لیکچر کی ویڈیو کیسٹ, جس کا موضوع آج کا موضوع تھا جہاد اینڈ ٹیررزم اینڈ اسلامک پرسپیکٹو. جہاد اور دہشت گردی اسلام کے پس منظر میں. تو کسٹم آفیسر مجھے پوچھنے لگا کہ آپ جہاد میں مانتے ہیں؟ میں بولا بے شک میں مانتا ہوں. عیسیٰ علیہ السلام بھی کہتے ہیں بائبل کے اندر کہ جدوجہد کرو. میں جدوجہد میں مانتا ہوں, آپ کے عیسیٰ علیہ السلام بھی کہتے ہیں. اور پھر وہ کہنے لگے کہ آپ مانتے کہ جھگڑا کرنا چاہیے, دیکھنا چاہیے کس کانٹیکس میں ہے, کیا وجہ کے لیے کوئی لڑنا چاہتے ہیں. لیکن آپ کے بائبل میں جھگڑے کے بارے میں ضرور لکھا ہوا ہے. اگر آپ پڑھیں گے بک آف نمبرز چیپٹر نمبر 31, بک آف نمبرز چیپٹر 32, بک آف لیویٹیکس چیپٹر نمبر 31, گاسپل آف لیوک چیپٹر نمبر 19, گاسپل آف لیوک چیپٹر نمبر 22, اور حوالہ دینے لگا میں. اور عیسیٰ علیہ السلام کہتے کہ یہ تلوار لو, اپنے شاگرد سے کہتے یہ تلوار لو اور جا کے لڑو. تو آپ کے عیسیٰ علیہ السلام کہتے کہ لڑو. اور اس طریقے سے جب میں بائبل کا حوالہ دینے لگا تو الحمدللہ وہاں 8-10 کسٹم آفیسر جمع ہو گئے, اور میں ایک چھوٹی سی تقریر دینے لگا. میں نے میرے آرگنائزر سے کہا, جو لوگ مجھے ایئرپورٹ پہ لینے آئے تھے, میں نے موبائل پہ فون کر کے کہا آپ فکر مت کرو, میں ذرا دعویٰ کر رہا ہوں. کیونکہ میں نے استعمال کیا قرآن مجید کی آیت تعالوا الی کلمۃ سواء بین بینکم, آؤ اس بات کی طرف جو آپ اور ہم میں یکساں ہے. مجھے جہاد کے بارے میں ہندو سے بات کرنے میں کبھی بھی مشکلات نہیں پیش آتی, کبھی بھی نہیں. اللہ کا فضل ہے الحمدللہ. کیوں؟ کیونکہ میں ہندوؤں سے کہتا ہوں اگر آپ مہابھارت پڑھیں گے, مہابھارت اور قرآن کا اگر آپ مقابلہ کریں گے, تو مہابھارت میں لڑنے کے جو ورسز ہے وہ قرآن مجید سے کئی زیادہ ہے. آپ اگر کمپیئر کریں گے مہابھارت جو کئی جلدوں میں ہے, اس کے اندر اگر آپ گنیں گے لڑنے کی کتنے آیتیں ہیں, کتنے ورسز ہے, تو قرآن مجید کے مقابلے میں کئی زیادہ ہے. اور بھگوت گیتا جو ہندوؤں کی ایک مقدس کتاب ہے اور سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب, وہ ایک مہابھارت کا حصہ ہے. آپ جانتے ہیں کہ مہابھارت دو فیملی, دو رشتہ داروں کے بیچ, کورو اور پانڈو کے بیچ ایک جھگڑا ہے. اور بھگوت گیتا میں ارجن کہتا ہے چیپٹر نمبر 1 ورس نمبر 43, 44, 45, ارجن کہتا ہے کہ میں اس جنگ کے میدان میں نہتا مرنا پسند کروں گا, لیکن اپنے رشتہ داروں کا قتل نہیں کر سکتا. تو پوری بھگوت گیتا کے اندر ارجن کہتا ہے شری کرشن سے کہ میں میرے رشتہ داروں کو قتل کر ہی نہیں سکتا, میں نہتا مرنا پسند کروں گا. اور یہ ساری بھگوت گیتا جو ہے وہ شری کرشن یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں ارجن سے کہ لڑنا اچھا ہے. ارجن کہہ رہا میں نہیں لڑوں گا, شری کرشن کہہ رہا لڑو. تو یہ ساری جو بھگوت گیتا ہے وہ شری کرشن جنہیں وہ مانتے ہیں اوتار بھگوان کا, ارجن کہہ رہا ہے کہ میں رشتہ دار قتل کیسا کر سکتا ہوں. شری کرشن کہہ رہے نہیں آپ قتل کر سکتے. اگر میں کوئی ہندو سے کہوں گا کہ آپ کی بھگوت گیتا میں آپ کے بھگوان کہتے ہیں کہ اپنے رشتہ داروں کا قتل کرو, تو اگر میں ایسا کہتا ہوں تو یہ شیطانی حرکت ہے. جب میں کہتا ہوں ہندوؤں سے کہ آپ کے مہابھارت میں تو لڑنے کے بارے میں کافی بار ذکر ہے, وہ ہندو کہے گا نہیں ذاکر بھائی, وہ جو مہابھارت کے اندر حق اور باطل کے درمیان جھگڑا ہے, تو میں کہتا ہوں قرآن میں بھی وہ ہے. اگر قرآن میں وہ ہے تو میں قرآن کے ساتھ کوئی بھی شکوہ نہیں. جب میں کہوں گا اگر کہ آپ کے شری کرشن کہہ رہے کہ رشتہ داروں کا قتل کرو, یہ شیطانی حرکت ہے. شری کرشن یہ کہہ رہے ہیں کہ جب حق کی بات آتی ہے تو آگے اگر آپ کے رشتہ دار بھی ہے تو بھی حق کے لیے لڑو. جس طریقے سے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 135 میں, یا ایھا الذین آمنوا, او مومنو, حق کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے گواہی دو, چاہے وہ اپنے خلاف ہو, چاہے اپنے والدین کے خلاف ہو, چاہے اپنے رشتہ دار کے خلاف ہو. تو جب ہم پڑھتے ہیں بھگوت گیتا چیپٹر نمبر 1 شلوک نمبر 42 سے 44, 45,
अर्जुन कहते हैं कि मैं निहत्था इस जंग के मैदान में मरना पसंद करूंगा, लेकिन अपने रिश्तेदारों का कत्ल नहीं कर सकता। इमीडिएटली कुछ श्लोका बाद चैप्टर नंबर 2 चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 2-3 श्री कृष्ण फरमाते हैं, ए अर्जुन आप कब से बुज़दिल हो गए? ए अर्जुन तुम बुज़दिल कब से हो गए? आगे फरमाते आप हाउ कम यू हैव बिकम इम्पोर्टेंट। इम्पोर्टेंट का तर्जुमा क्या करेंगे? नपुंसक। मेरे तर्जुमा अगर सही है तो अंग्रेजी में लिखा हाउ कुड यू बिकम सो इम्पोर्टेंट। आप ऐसे बुज़दिल कैसे बन गए? श्री कृष्ण कह रहे अर्जुन से आप नपुंसक कब बन गए? आपका फर्ज है क्षत्रिय का कि झगड़ा करना। फिर आगे आप जाएंगे श्लोका नंबर 31, 32 और 33 में श्री कृष्ण कहते हैं अर्जुन से कि क्षत्रिय का फर्ज है, उसका धर्म है लड़ना, और गर्व है उस क्षत्रिय पे जिसको मौका मिलता है लड़ने के लिए। अगर आप लड़ेंगे तो ही आप स्वर्ग में जा सकेंगे। और कई जो इस्लाम के खिलाफ जो लोग किताब लिखते हैं वो एक हदीस पेश करते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, सही बुखारी की जिल्द नंबर 4 हदीस नंबर 46 उसमें फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल कहते हैं कि अगर कोई भी जिहाद करते हुए उसका कत्ल हो जाता है तो वो जन्नत में जाएगा, और अगर वो ज़िंदा लौटता है तब उसे उस जंग की दौलत मिलती है। तो कई लोग इस हदीस की बुनियाद पे इस्लाम के खिलाफ और कहते हैं ये कैसा मज़हब है, अगर आप लड़ेंगे और कत्ल हो जाएगा जन्नत पाएंगे। तो ये कैसी किताब है, कैसा कुरान है, कैसी हदीस है जहाँ लोगों को लड़ने पर मजबूर कर रहा है, कहता है जन्नत में जाएंगे। अफसोस की बात है कि ये गैर मुस्लिम अपने खुद की किताब नहीं पढ़ते। जब आप भगवत गीता पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 2 चैप्टर नंबर 2 श्लोका नंबर 37 श्लोका नंबर 37 वहाँ श्री कृष्ण फरमाते अर्जुन से कि ओ कुंती के बेटे, ए अर्जुन उठो और लड़ो। अगर जंग के मैदान में तुम्हारा कत्ल होगा तो आप सीधा स्वर्ग में जाएंगे, अगर आप जिंदा लौटेंगे तो आपको इस जंग की दौलत मिलेंगी। हू बहू सही बुखारी का तर्जुमा। भगवत गीता चैप्टर नंबर 2 श्लोका नंबर 37। अफसोस की बात है कि अरुण शूरी ने खुद अपनी भगवत गीता नहीं पढ़ी। अगर पढ़ा होता तो जरूर कुरान मजीद में नुक्स नहीं निकालता, हदीस में नुक्स नहीं निकालता। किसने रिट पिटीशन फाइल किया था कलकत्ता के अंदर कि कुरान मजीद को बैन करना चाहिए। चंद साल पहले आपको पता है कलकत्ता में रिट पिटीशन, कुरान मजीद को बैन करना चाहिए क्योंकि कत्ल करने पे लोग को कहता है। अगर कुरान मजीद बैन होगा उसके पहले महाभारत को करना होगा। मैं जानता हूँ महाभारत में जो जिक्र है वो हक और बातिल के दरमियान, अच्छी बात है। और अक्सर मजहबी किताब में आप पाएंगे कि कहाँ ना कहाँ लड़ने का जिक्र है, लेकिन ये झगड़ा बातिल के खिलाफ है। और अगर हक के लिए लड़ना पड़े, जान भी जाए, तो सारी मजहबी किताब में लिखा है कि कोई हर्ज नहीं। लेकिन अफसोस की बात है कि गैर मुस्लिम ये कुरान मजीद की आयतों को सिर्फ लेके हवाला दे के कहते हैं कि ये जालिम मजहब है। तो इनसे बात करना, अगर हम अल्लाह ताला की कुरान को पढ़ेंगे और गाइडेंस और हिदायत कुरान मजीद के लेंगे तो बात करना बहुत आसान है। तालो इला कलमतिन सवाइम बैना बैनकुम, आओ उस बात की तरफ जो आप और हम में यकसा है, और एकदम आसान है। मुझे कभी भी दुश्वारी नहीं आती, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। इसीलिए गैर